اس کی اتنی اہمیت ہے جتنی کہ ایک انسان کے جسم میں ہارٹ کی اہمیت ہے. سیم از دا کیس, اگر ہارٹ نہ ہو تو انسان نہیں ہے, خون نہ ہو تو انسان نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ زیادہ اہمیت اس لیے ہے کیونکہ یہاں پہ بہت سارے بچے آتے ہیں, یہاں بڑے تو ہوتے نہیں, بچوں کے ساتھ زیادہ افیکشن رہتی ہے, ماں باپ کی ہو چاہے ریلیٹیو ہو کوئی بھی. تو اور بچے کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہے, اور خاص کر اس ہاسپٹل میں اس کا ہونا اتنا ضروری ہے کہ جس نے کہنے کی بات ہی نہیں ہے. بہت اچھا بلڈ بینک ہم نے بنایا, ہر ایک فیسلٹی, ہر ایک اکوپمنٹ ہمارے پاس آج کل ہے, اور ہمیں ایک نیا اکوپمنٹ آ رہا ہے فار فریکشنیشن آف بلڈ کمپوننٹس جو ہوتے ہیں. آر بی سیز اس میں الگ ہو جائیں گی, ایف ایف پیز الگ ہو جائیں گی, پلازما الگ ہو جائے گا. وہ ایک نیا ہمارے پاس ایک اکوپمنٹ ڈونیٹ کر رہی ہے ایک باہر کا ایک این جی او, تو وہ بھی ہمیں ود ان 15 ڈیز تک ہم وہ ریسیو کر لیں گے. اس سے ہم یہاں پہ الگ الگ جو بلڈ کے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں وہ یہاں پہ ہم الگ الگ نکال کے, ادروائز ہمیں ایف ایف پیز کے لیے اور چیزوں کے لیے یا آر بی سی کے لیے ہم اور بلڈ بینکس سے ہمیں لانا پڑتا تھا, لیکن اب ہم یہیں پہ وہ سب چیزیں بنا سکتے ہیں.